الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تسانہ میں زبان اپنی تسانہ خدمت سے جادرہ تفید کرنا اپنے نسان کو کرنا سکتے ہیں۔ سو آج سمی کافی دیاری آباد اس نے بچہ سے بچہ سے بچہ بھی تھی ریا ہے جس کو بچہ تو کوئی بھی لاکھ بھی رہا ویڈیو نہ کھائی سکیا ہے۔ آج کی جو یہ ویڈیو ہے آج آزاد کشمیر بارش نال ہی اس نے جنگل بارش ہوئی جو اس نے کوئی اچھا مناظر دسا تو باقی یہ آ کے گرمی بہت زیادہ ہے تو بارش ہوئی جائے اگر بارش ہو جانی ہے تو ان شاء اللہ موسم زبردست ہوئی جاسی تو باقی تو تساں کہ میں ارد گرد نے مناظر دسنا۔ ماشاء اللہ جی انتہائی گرمی ہے ٹھیک ہے جس کی وجہ تو اج کوئی بارش چڑی چکھڑ بدل تو چکھڑ بہت زیادہ ہے باقی ہوں تکنے بارش اگر ہوئی جائے موسم زبردست ہوئی جاسی چال وغیرہ تھوڑے کھڑے چڑے پہ لیکن چکھڑ ہے بعد کا تو ہونا کہ چکھڑ نہیں وجہ چڑھا ہو یا بارش آؤ نہیں ہونی چڑھ اٹھ نہیں جانے ماشاء اللہ سارا محلہ لوہارا چھتروہ